अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ और नए आने वाले से पीला काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डालने की क्या वजह है और उसके बाद इंतज़ार जो पंचोदा साहब हैं, इमरान खान साहब के फोकल पर्सन हैं, उनको क्यों अगवा किया गया। और उसके बाद हम बात करेंगे डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने एक फतवा दिया है और उसके बाद बात होगी जनाब हमारी जो 15 अक्टूबर को दोबारा से पीटीआई का एक फिर से एक कारवां आने वाला है केपीके से और पूरे पाकिस्तान से, जो एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे डी चौक में अपना, और उसको लीड कौन करेगा। बात स्टार्ट करते हैं जनाब। हम लोग जैसा कि मैंने बताया कि इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया है और इस वक्त इमरान खान साहब की पोजीशन ये है कि इमरान खान साहब के कमरे की लाइट्स जो हैं वो ऑफ कर दी गई हैं और उसके साथ साथ इमरान खान साहब को किसी से भी मिलने की इजाज़त नहीं है। अच्छा, अब मसला ये है कि इमरान खान साहब को दूर क्यों रखा जा रहा है, क्योंकि इमरान खान साहब ने डी चौक के लिए कॉल दी थी और इमरान खान साहब ने अपने ही एक सिपाही अली अमीन गंडापुर साहब को ये टास्क दिया था कि आप आवाम को इकट्ठा करके इसको लीड करेंगे और आप डी चौक पर पहुंचेंगे, चाहे इसके लिए आपको किसी भी कीमत का सामना करना पड़े, लेकिन आप डी चौक पहुंचेंगे। जो अटक पुल से पीछे पीछे का सिनेरियो था, उस वक्त केपीके के जो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब थे वो इमरान खान साहब के सिपाही थे। अचानक ऐसा क्या हुआ कि जैसे ही अटक पुल क्रॉस किया और इन्होंने इस्लामाबाद में एंट्री दी और आप सब लोगों ने ये चीज़ देखी कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो कंप्रोमाइज़ हो गए और वो 12 इजला करके केपीके असम्बली पहुँचे और वहाँ पे जाकर उन्होंने अपनी तकरीर दी और उसके साथ साथ उन्होंने एक पूरी फिल्म बनाई और कहानी बनाई और उसके बाद वो पूरी की पूरी कहानी 25 करोड़ आवाम को और इमरान खान साहब के 3.5 करोड़ जो वोटर्स हैं उनको भी ये कहानी सुनाई और इमरान खान साहब के जो चाहने वाली बाकी अवाम है उनको भी ये कहानी सुनाएगी और उसके साथ साथ पूरे दुनिया के मीडिया ने ये कहानी नशर की अली अमीन गंडापुर साहब की। अली अमीन गंडापुर साहब अब दोबारा से क्या इस तरह से अवाम को इकट्ठा कर सकेंगे? मेरा ख्याल है कि बहुत मुश्किल है। इमरान खान साहब के जो वकील है इंतज़ार पंचोता साहब, आपको पता है कि उनको आज से 2-3 दिन पहले अगवा कर लिया गया। पूरी की पूरी जमात है, आप ये नोट करें कि जनाब पूरी की पूरी जमात जो पीटीआई है इस वक्त वो इंतज़ार पंचोता साहब के लिए कुछ नहीं कर रहे। नहीं, महदर पंचोता जो उनके छोटे भाई है उन्होंने अपने बड़े भाई की रिकवरी की दरख्वास्त जो है वो हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दी, जो आमिर फारूक साहब के सामने जिसकी सुनवाई होनी थी। अभी तक उनका कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ पे हैं। उनको गिरफ्तार करने की या अगवा करने की वजह क्या है? उनको गिरफ्तार या अगवा करने की सिर्फ एक ही वजह है, क्योंकि एज इट इज़ जो इमरान खान साहब उनको अपनी बात बताते थे वो उसी तरीके से आके अवाम के सामने वो बात रख देते थे और जो उनकी जमात के अंदर हो रहा था वो भी वो एज इट इज़ जाके इमरान खान साहब को बता देते थे और इमरान खान साहब का जो राब्ता था वो दुनिया के साथ मुनक़ता नहीं होता था। इमरान खान साहब को पता था कि बाहर उनकी जमात के अंदर क्या चल रहा है, कौन जो एमपी है या जो एमएनए है, कौन है जो शरारत कर रहा है, और इमरान खान साहब वहाँ से उसको शट अप कॉल दे देते थे। अब जिस वक्त इमरान खान साहब ने डी चौक आने का ऐलान किया और बहुत बड़ी तादाद में पूरी दुनिया ने देखा कि इमरान खान साहब के कारकुनानों ने डी चौक का रुख किया, आंसू गैस बर्दाश्त की, इस गवर्नमेंट की फस्तायत बर्दाश्त की और उसके साथ साथ कुछ लोग बहुत ज़्यादा ज़ख्मी भी हुए, लेकिन लोगों ने हिम्मत नहीं हारी। अली अमीन गंडापुर साहब की वजह से लोग पीछे हट गए क्योंकि जो आगे लेकर जाने वाला था, क्योंकि इसके अलावा कोई और लीडरशिप थी ही नहीं वहाँ पे। अली अमीन गंडापुर साहब थे, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब के कंप्रोमाइज़ होने के बाद डी चौक में पहुंची हुई हज़ारों की तादाद में अवाम, कश्मीर हाईवे पर पहुंची हुई हज़ारों की तादाद में अवाम वो अपना दिल बर्दाश्त हुई और वो वापस अपने घरों को चली गई। ये तमाम तर सिनेरियो है इमरान खान साहब को अंदर रखने का, क्योंकि अगर इमरान खान साहब मंजर आम पर आते हैं, मंजर आम से आने से मुराद के उनकी मुलाकातें होती हैं उनके वकला के साथ, वो सोशल मीडिया पे आते हैं, वो मीडिया के साथ टॉक करते हैं, तो इमरान खान साहब किसी वक्त भी कोई दूसरी कॉल दे सकते थे या उसका प्लान बी बता सकते थे। इस वजह से इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डाला गया
تاکہ ان کے ساتھ کوئی بھی نہ مل سکے۔ آپ کو یہ بات بخوبی پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو بھی خطرہ ہے جناب۔ اگر ایک آدمی کو آپ باہر لا کر اس کی سنوائی نہیں کروا سکتے، عدالتوں میں اس کا کیس نہیں چلا سکتے، تو سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے ایک آدمی کو، تو آپ لوگوں نے اتنے بڑے لیول کے اوپر جا کر جو ابھی یہ شنگھائی کانفرنس چل رہی ہے پاکستان کے اندر، تو ان لوگوں کو، ان وزیر اعظم کو آپ لوگ کیسے سیکیورٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے فارمر پرائم منسٹر کو ایک عدالتی کیس کے اندر باہر جانے کے لیے سیکیورٹی فراہم نہیں کر سکتے۔ عمران خان صاحب کا کیس جو عدالتوں کے اندر چل رہا تھا وہ بھی ابھی فل فور سٹاپ ہے، آپ لوگ یہ بات بخوبی جانتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب 17 تاریخ تک نظر بند رہیں گے، ان کو قید تنہائی میں رکھا جائے گا، ان کے ساتھ جتنی بھی فسطائیت کی جائے ہو سکے گی یہ لوگ کریں گے، یہ لوگ کم نہیں کریں گے۔ ان کی جو بہن ہے علیمہ خان صاحبہ، انہوں نے آج جس وقت عدالت کے اندر عمران خان صاحب کے لیے ملاقات کے لیے ایک درخواست دائر کی، تو وہ درخواست آپ لوگ کے نالج میں ہونا چاہیے کہ وہ ریجیکٹ کر دی گئی۔ اس وجہ سے ریجیکٹ کر دی گئی کیونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ کسی کو 17 تاریخ تک ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا جی 17 تاریخ کے بعد دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ملنے کی اجازت دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی، یہ کہہ کر درخواست نمٹا دی گئی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جو کہ ہندوستان سے چلے ہیں اور پاکستان کی دھرتی پر انہوں نے پاؤں رکھا ہے، آج کچھ دن ہو چکے ہیں، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بہت بڑے بڑے اجتماع پاکستان کے اندر کیے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں لوگ جس سٹی میں بھی وہ جاتے ہیں، لوگ ان کا پروگرام سن کے لیے لائیو دیکھنے کے لیے ضرور جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے پاکستان کے اندر آ کے PIA کو بھی جناب ایک دفعہ صفائی ستھرائی کی ان کی، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بہت سے اداروں کے لیے ڈھکے چھپے لفظوں کے اندر بہت سی باتیں کہہ دی۔ اب آپ دیکھیں کہ جو آج انہوں نے فتویٰ دیا، انہوں نے کہا جی جس ملک کے اندر عورت کی حکمرانی ہوگی وہ ملک کبھی نہیں ترقی کر سکے گا، اسلام میں عورت کی حکمرانی جائز نہیں ہے، یہ انہوں نے کہا ہے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے۔ اور یہاں پر پاکستان کے اندر جب عورت وزیر اعظم بنتی ہے یا وزیر اعلیٰ بنتی ہے یا کوئی MPA بنتی ہے یا کوئی MNA بنتی ہے یا اپنے گھر کی سرداری سنبھالتی ہے، تو پاکستان کے اندر ایک ٹانگ کے اوپر کھڑے ہو کر بنگڑے ڈالے جاتے ہیں، نہ کہ اس وقت ہم کسی کو اسلام کی تبلیغ کریں۔ ایون کہ جو ہمارے یہاں کے بڑے بڑے ملا ہیں، بڑے بڑے مولانا ہیں، وہ بھی جناب حاضری دیتے ہیں عورتوں کی خدمت میں جا کر، اور میڈم جی کہہ کر بلاتے ہیں، اور صرف فتویٰ دینے سے ڈرتے ہیں، جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے آج دیا ہے۔ اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب اب سینگ پھنسا رہے ہیں آہستہ آہستہ، کیونکہ وہ ایک سچے انسان ہے۔ جب انہوں نے کوئی بات کرنی ہے، کچھ کڑیاں ملانی ہیں، انہوں نے حدیثوں کو ملانا ہے، قرآن پاک کی آیات کا ترجمہ کرنا ہے، تو اس سے پھر کسی کو معافی نہیں ہوگی۔ اور ایسے لوگ یہ بات یاد رکھیے گا، ڈھکی چھپی بات کبھی نہیں کرتے اور کمپرومائز بھی نہیں کرتے کسی بات کے اوپر۔ عمران خان صاحب کے بعد عمران خان صاحب کے علاوہ جو ابھی کال سننے میں آ رہی ہے کہ جی ابھی کال دی جائے گی 15 اکتوبر کی یہ کال ہوگی، اور دوبارہ سے عمران خان صاحب کے جو کارکنان ہیں وہ ڈی چوک میں دھرنا دیں گے اور احتجاج ریکارڈ کروائیں گے، لیکن اس دفعہ ان کو لیڈ کون کرے گا؟ کیا جو علی مین گنڈا پور صاحب نے کیا، دوبارہ سے علی مین گنڈا پور صاحب کو اس چیز کی اجازت دی جائے گی کہ آپ عوام کے ساتھ آئیں اور پھر اسی طریقے سے کریں تاکہ عوام مکمل طور پر بدزن ہو جائیں، یا پھر کسی نئے لیڈر کا انتخاب کیا جائے گا؟ عمران خان صاحب کسی اور کی ڈیوٹی لگائیں گے جو 15 اکتوبر کے جو اس جلسے کو یا اس دھرنے کو یا جو یہ جلوس نکالا جائے گا اس کو آگے سے وہ سنبھالے گا اس کو، یعنی کہ علی مین گنڈا پور صاحب کی طرح وہ نہیں کرے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس کا قرعہ نکلتا ہے یہ تمام تر چیزوں کے لیے۔ آج میں ایک ولاگ دیکھ رہا تھا عمران ریاض خان صاحب کا، انہوں نے کہا جی اگر انتظار پنچوتا صاحب اور عمران خان صاحب کے لیے PTI کے جو MPAs اور MNAs ہیں، اگر انہوں نے 1-2 دن کے اندر آواز نہیں اٹھائی تو عمران ریاض خان صاحب کا کہنا تھا کہ وہ پھر عمران خان صاحب کے لیے اور انتظار پنچوتا کے لیے آواز اٹھائیں گے، اور ان لوگوں کا نام بتا دیں گے جو کمپرومائزڈ ہیں، جو حکومت کے ساتھ بیٹھنے والے ہیں، جو آنے والے دنوں میں حکومت کو ووٹ دے سکتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں کسی بھی جماعت میں اس کو بڑھاوا نہیں دینا چاہتا، لڑائی کو کسی بھی قسم کا۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ تمام تر لوگ
اپنی لین میں رہ کر کام کریں اور عمران خان صاحب کا ساتھ دیں. ادروائز وہ کہتے ہیں کہ میں 2 دن کے بعد یہ تمام تر چیزیں میڈیا کے اوپر عوام کے سامنے رکھ دوں گا. پاکستان کے اندر اس وقت جو حالات ہیں وہ اتنے سنگین ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ پاکستان اس وقت کس سٹیج کے اوپر کھڑا ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے یہ موجودہ گورنمنٹ کی وجہ سے ڈوب چکی ہے. آپ کہتے ہیں جی آئی پی ایس جو تھے وہ 5 ہم نے اس کو کلوز کر دیا ہے، جبکہ آپ نے کسی بھی ادارے کو کلوز نہیں کیا چونکہ ان کی مدت پوری ہو چکی تھی، اس لیے آپ لوگوں نے اس کو بند کر دیا، وہ بھی ان کے ساتھ ریکویسٹ کر کے. ادروائز آپ لاسٹ منتھ تک ان کو پیمنٹس دے رہے تھے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو محفوظ رکھے. جہاں بھی رہے خوش ہیں. پاکستان زندہ باد.